بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 16ویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة التحریم کی 6ویں آیت کی تفسیر ہوگی اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. الله سبحانه وتعالى نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا کہ اے اہل ایمان، اے ایمان والوں، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہے. وقودہا الناس والحجارہ، اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے اس جہنم کی اور بھی صفات بتائی ہیں جس کا ذکر آگے ہوگا انشاءاللہ. اس سے پہلے والی جو آیات تھیں اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی کا ایک معاملہ تھا جسے اس کا مفصل جو ہے دراسہ کیا گیا اور اس کے نتائج بیان کیے گئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات، ان میں سے کچھ سے جو چوک ہوئی تھی اس پر جو تنبیہ کی گئی، اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک عمومی نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ گھر کا جو قوام ہوتا ہے، گھر کا جو سرپرست ہوتا ہے، وہ اپنے گھر والوں کی خوب سے خوب نگرانی کرے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کے لیے بھی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ کہ آپ نے اپنے ازواج مطہرات کی جس طرح سے آپ نے تنبیہ کی اور آپ نے انہیں سنبھالا اور آپ نے انہیں درست کیا اور ہونے والی چوک سے متنبہ کرتے رہے، ایک عمومی نصیحت بھی کی گئی کہ سب اہل ایمان کا معاملہ ایسا ہی ہونا چاہیے. یہ معاملہ صرف رسول اللہ کے گھرانے کا نہیں ہے، ہاں وہ نمونہ ہے، لیکن ہر گھر کا معاملہ ایسا ہی ہونا چاہیے کہ گھر کا جو سرپرست ہوتا ہے وہ اپنے گھر والوں کی کڑی نگرانی کریں، ان کی ایمانیات کی، ان کی اخلاق کی، ان کی عبادات کی، ان کے معاملات کی وغیرہ وغیرہ. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. ہم جو تفسیر کر رہے ہیں آپ کے سامنے، یہ ایک تیسری سورۃ ہے جس کی تفسیر ہم آپ کے سامنے رکھے ہیں. سب سے پہلے سورۃ العلق تھی، اس کے بعد سورۃ الصبا اور اب سورۃ التحریم. پہلی مرتبہ ہمارے سامنے یہ آیت کریمہ آئی ہے جس کا آغاز یا ایھا الذین آمنوا سے ہوا ہے. اب میں اس کی تفصیل میں یہاں پر نہیں جاؤں گا انشاءاللہ، کسی اور مناسبت سے بتاؤں گا اور مفصل بتاؤں گا بإذن اللہ تعالی کہ یا ایھا الذین آمنوا اس خطاب میں کیا کیا خوبیاں، کیا کیا باتیں ہیں. یہ مفصل ایک موضوع ہے. شیخ ابن جبرین رحمہ اللہ جزاہ اللہ خیرہ انتقال کر چکے ہیں، ان کی مستقل ایک کتاب ہے یعنی نداءات الرحمن، یعنی رب العالمین کی طرف سے جو ندا ہے اہل ایمان کے حق میں، یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا. قرآن مجید میں 80 سے زائد مقامات پر ہے، غالباً 84 مقامات پر ہے یا ایھا الذین آمنوا، اللہ رب العالمین نے فرمایا. تو ان ساری آیتوں کو اکٹھا کر کے انہوں نے دراسہ کیا اور پھر یا ایھا الذین آمنوا کی اس عمدہ خطاب پر بھی تفصیلی روشنی انہوں نے ڈالی ہے. تو میں یہاں نہیں، کسی اور مناسبت سے بتاؤں گا یا ممکن ہے مفصل اس پر ایک درس ہو جائے انشاءاللہ. سر دست ایک نقطہ یہاں ضرور بتاؤں گا کہ یعنی علامہ بدر الدین زرکشی ہوں، البرہان فی علوم القرآن میں، یا حافظ جلال الدین السیوطی ہوں رحمہ اللہ، الادخان فی علوم القرآن میں، ماں بات کے لوگوں نے بھی یہ بات کہی ہیں کہ مکی اور مدنی صورتوں کے درمیان جو فروق ہیں، فرق کرنے والی جو چیزیں ہیں، اس میں سے ایک فرق یہ بھی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کا جو یعنی جو خطاب ہے، یہ اسلوب جو ہے صرف مدنی صورتوں میں ملتا ہے، مکی صورتوں میں نہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. قوا انفسکم،
قو یہ جو ہے یعنی حاضر کا صیغہ ہے، جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے. اس کی جو حروف اصلی ہیں واو، قاف اور یا، اور صرف کی زبان میں، تصریف کی زبان میں اس کو لفیف مفروخ کہتے ہیں. دو حرف علت ہیں اور دو جو ہے مطلب جدا جدا ہیں، درمیان میں قاف ہے. تو واو، قاف یا اس کے حروف اصلی ہیں، اور اس کا جو فعل مضارع ہے، جو فعل مضارع یعنی واحد مذکر حاضر کا جو صیغہ آتا ہے تقی، تو اسی کو رکھ کر کے یہ فعل امر بنایا گیا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم کو جو چیز نقصان پہنچاتی ہے اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. اور سب سے بڑی چیز جو نقصان پہنچاتی ہے وہ آگ ہے، وہ جہنم ہے، وہ عذاب قبر ہے، وہ ہمیشہ کا عذاب ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس سے تم اپنے آپ کو بچاؤ. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں یعنی حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں علی بن ابی طالب اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اور خود حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے بھی اس کی طرف اپنی میلان کا اظہار فرمایا ہے کہ اس کا معنی یہ ہے کہ یعنی علموہم وادبوہم، اپنے گھر والوں کو سکھاؤ، اپنے گھر والوں کو ادب دو، یعنی انہیں مؤدب بناؤ، ان کے ساتھ تادیبی کاروائی بھی ہو، یعنی سمجھائیں، درست کریں ان کو، ٹھیک ٹھاک رکھیں ان کی، کڑی نگرانی ہو ان پر. یہ معنی ہے اس کا. وہ جو معروف حدیث مبارکہ ہے، جو متفق علیہ حدیث ہے، بہت ہی معروف حدیث ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے تو اپنی الصحیح میں اس حدیث کو تقریباً 5 مقامات پر لے کر آئے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کی جو سب سے آخر میں جو اس کو لائے ہیں کتاب الاحکام میں، اور امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الامارہ میں اس حدیث کو لائے ہیں. عبداللہ ابن دینار رحمہ اللہ جو حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی یعنی طبقات کے اعتبار سے اوساط تابعین کے بعد والا طبقہ ہے ان کا، یعنی الطبقہ التی تلی الوسطی من التابعین. تو عبداللہ ابن دینار رحمہ اللہ 127 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہم. اس حدیث مبارکہ میں ایک تو سبوں سے اللہ کے رسول نے کہا کہ سب کی کوئی نہ کوئی مسئولیت ہے، سب کی کوئی نہ کوئی ذمہ داری ہے. ہم ایک ادارے کی بات کرتے ہیں، ایک شیخ الجامعہ، ایک پرنسپل سے لے کر کے ایک حارس الباب جو ہوتا ہے، ایک واچمین جو ہوتا ہے، سب کی اپنی اپنی ایک ذمہ داری ہے. سب کا اپنا ایک جو ہے مطلب یعنی ایک مقام ہے، سب کا اپنا ایک رتبہ ہے، سب کی اپنی ایک حیثیت ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ الا کلکم راعین، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، الا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ. الا ہم جانتے ہیں کہ حرف و تنبیہ، یعنی تنبیہ کی جا رہی ہے، آگاہ کیا جا رہا ہے، الرٹ کیا جا رہا ہے کہ تمہاری ہر ایک کی اپنی کچھ نہ کچھ مسئولیت ہے. اس میں ایک مسئولیت اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، والرجل راعین ان اہل بیتی ہی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک شخص ہے یعنی والرجل راعن على امرأته وعلى اہل بیتی ہی. ایک شخص جو ہے اپنے گھر والوں کے لیے وہ بھی ایک مسئول ہے، اور پھر وہ اپنے گھر والوں سے متعلق قیامت کے دن پوچھا جائے گا، وہ مسئول عن رعیتہ، اس کی جو مسئولیت ہے اس سے متعلق تو اسے سوال ہوگا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ والمرأۃ راعیۃ علی اہل بیت زوجہا وہی مسئولۃ عنہم. ایک خاتون بھی اپنے شوہر کے گھر والوں سے متعلق، شوہر سے متعلق، اس کے مال سے متعلق، اس کے اولاد سے متعلق، وہ بھی مسئول ہے، وہ بھی چوکی دار ہے، اس کی بھی نگرانی ہے. تو اس آیت کریمہ میں جو ہے سرپرستوں سے خطاب کیا جا رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. قوا انفسکم واہلیکم، اہلیکم میں جو ہے مطلب یعنی اہل و عیال، خاص کر بیویاں مراد ہوتی ہیں، اور قوا انفسکم میں جیسے کہ علامہ قرطبی نے کہا کہ اولاد خود اس میں داخل ہو جاتی ہے، وہ خود اس کا حصہ ہے، اس میں داخل ہو جاتی ہے وہ. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. نارن ہم عربی زبان کے قواعد پڑھنے والے ہیں، نارن نکرہ ہم جانتے ہیں، اس کی عظمت کی خاطر کہ کس قدر جو ہے مطلب بڑی آگ ہوگی وہ، اور کس قدر جو ہے اس کے اندر جو ہے مطلب خطرناکی ہے، کس قدر ہیبت ناک آگ ہے وہ، نسر اللہ السلامہ. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو آگ ہے وہ آگ کس طرح کی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یعنی وقودہا الناس والحجارہ، اس آگ کا جو ایندھن ہے، آگ جو بھڑکائی جاتی ہے، آگ جو جلائی جاتی ہے،
उसका जो ईंधन है, अल्लाह ताला ने कहा कि दो तरह के ईंधन हैं, एक खुद लोग डाले जाएंगे, लोगों की वजह से आग भड़काई जाएगी, नसरुल्लाह सलामा, किस कदर बदबख्ती है वो, किस कदर जो है मतलब यानी बदनसीबी की बात है, नसरुल्लाह सलामा, अल्लाह ताला से जो है पनाह मांगना चाहिए कि आग को जलाने के लिए, वो भी जहन्नम की आग है और इंसान को डाला जा रहा है उसमें, लोगों को डाला जा रहा है और ईंधन के तौर पर डाला जा रहा है। और फिर यानी अलहिजारा, अलहिजारा से मुराद जो है इब्न जरीर अत-तबरी रहमतुल्लाह ने कहा कि यानी अल-किब्रीत जिसको कहते हैं, हिजारतुल किब्रीत, यानी मतलब ये कि जो बुत हैं, जो पत्थरों से बनाए गए हैं, बड़े बड़े बुत जो बनाए गए हैं, तागूत जिनकी लोगों ने इबादत की है, जिनको लोगों ने माबूद जाना है, यानी उनको भी डाला जाएगा ताकि लोगों की मतलब अजाब में ज़्यादती हो कि जिनकी ज़िंदगी पर तुमने अपने हाथों से तराश करके एक इबादत के तौर पर रखा, देखो तुम्हारी आग में इजाफे के लिए, आग जलाने के लिए इन्हीं को डाला जा रहा है, इनके ज़रिए से आग जो मतलब सिलगाई जा रही है और उसकी वजह से आग भड़काई जा रही है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू कु अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहा अन्नासु वल हिजारा। अल हिजारा आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं छोटी जमातों से कि हजरुन, अरबी ज़ुबान में कहते हैं पत्थर को, हजर अस्वद मारूफ है सब जानते हैं, हजरुन उसकी जमा आती है जो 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 कियास जो किया जाता है वो इस एतबार से हजार उसकी जमा है, लेकिन हिजारतुन ये गैर कियास है, हिजारतुन असल में फ़िहालुन, हिजारुन हिजारुन इस एतबार से उसकी एक और जमा बनाई गई और जो आखिर में ता है वो ताउ तानीथ है हिजारतुन, जिस तरह से महरुन महारतुन जैसे जमा बनाई जाती है उसी कबील से। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को भी और पत्थर को भी, पत्थर से मुराद जैसे कि मैंने कहा इब्न जरीर तबरी हो, दीगर मुफस्सिरीन हो, उन्होंने कहा कि वो बुत हैं जिनको लोगों ने पत्थर से तराश करके माबूद बनाए हैं। कुरान मजीद में भी है, अल्लाह ताला ने सूरतुल अंबिया में बयान फरमाया इन्नकुम वमा तअबुदूना मिन दूनिल्लाहि हसबु जहन्नम, यानी तुम भी और जिनको तुमने अपना माबूद बनाया है वो दोनों के दोनों जहन्नम के ईंधन होंगे, दोनों को जहन्नम में डाला जाएगा, दोनों जहन्नम के हिस्सा होंगे, नसरुल्लाह सलामा। तो वही बात है इस आयत करीमा में जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाई। उसके बाद जब जहन्नम में डाला जाएगा तो जहन्नम में जो मलाइका होंगी उनकी भी अल्लाह ताला ने बिल्कुल ऐसी सिफात बताई हैं जो दिल दहला देने के लिए काफ़ी हैं। अल्लाह ताला ने कहा कि अलैहा मलाइकातुन गिलाज़ुन शिदादुन, कि जहन्नम में जो मलाइका होंगे वो इस एतबार से हैं कि गिलाज़ुन, गिलाज़ुन यानी उनकी इस तरह की सख्ती बतलाने के लिए कि कसावतुल मुआमला, उनका मामला बड़ा सख्त होगा, यानी बेरहम होंगे, मारते हुए उन्हें रहम नहीं आएगा, या उन्हें जहन्नम में डालते हुए रहम नहीं आएगा उनको, या मुसलसल अजाब दिए जा रहे हैं, मुसलसल मार रहे हैं और मुसलसल तकलीफ़ दिए जा रहे हैं उनको जहन्नमियों को, और जो है उनको उनको जो मतलब तरस नहीं आएगा उन पर, इसीलिए अल्लाह ने कहा कि गिलाफ। अब देखो अल्लाह के रसूल के बारे में क्या कहा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरह आले इमरान में, यानी फ़बीमा लिनता लो क्या है आयत करीमा, वलो कुंता फज़्ज़न ग़लीज़ल क़ल्बी लन फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, अल्लाह के रसूल के बारे में कहा वलो कुंता फज़्ज़न ग़लीज़ल क़ल्ब, ग़लीज़ल क़ल्ब यानी अगर आप दिल के सख्त होते, यानी आप मामलात में सख्त होते, आप जो है मतलब लोगों के साथ जो है की गुफ्तगू आपकी अच्छी नहीं होती, आप लानतान करने वाले होते या दिल आज़ारी करने वाले होते, या आपकी सख्त सख्त कलामी अगर आपकी होती तो लोग आपके करीब नहीं आते, फ़बीमा लिनता लहुम मिनल्लाही, जो आप आपके करीब जो लोग आके जो जमा हो रहे हैं आपसे मिलना चाहते हैं, आपके करीब बैठना चाहते हैं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत का तकाज़ा है कि लोग आपके करीब इतना एकदम जमा होकर होते हैं और आपके आपसे दूर जाना पसंद नहीं करते हैं, कोई दूर चला जाता है तो दिल में एक इश्तियाक रहता है कि कब दोबारा आपके करीब आ जाए, तो ये अल्लाह सुबहान व तआला की रहमत है आपके हक़ में, अगर इसके बरखिलाफ़ आपके अंदर सख्ती होती तो कोई आपके करीब नहीं आता, बिल्कुल गिलाज़ जो है यानी उसी मामला को कहते हैं कि उनके अंदर बेरहमी होगी, रहम दिली नाम की कोई चीज़ नहीं होगी। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि शिदाद, शिदाद उन शिद्दत उनसे, यानी कि एक तो वो मिजाज के एतबार से सख्त होंगे कि जहन्नमियों को तकलीफ़ देते हुए उनके अंदर रहम नहीं आएगा, दूसरा ये है कि वो अल्लाह ताला ने जिस हैयत में उन्हें बनाया है वो ख़ुद बड़े कवी होंगे, ऐसे नहीं है नहीं होंगे कि जो बहुत कमज़ोर होंगे, कुछ जहन्नमी लोग कितने बड़े बड़े बनाए जाएंगे, उनके हाथ पैर कितने बड़े कर दिए जाएंगे, जहन्नमियों के दांत कितने बड़े बना दिए जाएंगे, उनका सर कितना बड़ा होगा, उनका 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 जो जुस्सा है, जो जिस्म है उनका, वो कितना बड़ा कर दिया जाएगा, कितना ज़ख़ीम हो जाएगा वो, और जहन्नम की जो आलात होंगे वो कितनी बड़ी बड़ी आलात होंगे वो, सुभान अल्लाह, और जहन्नम खुद अपने आप में कितनी बड़ी है, तो ये जो मलाइका हैं खुद ये इतने मतलब यानी सख्त और कवी होंगे ये,
جس حیثیت میں اللہ نے انہیں بنایا ہے، اتنے قوی ہوں گے، اتنے قوی ہوں گے کہ جو ہے یعنی جس کام کو اللہ رب العالمین ان کو انجام دینے کے لیے کہے گا اسے وہ بخوبی انجام دیتے ہوں گے۔ اللہ رب العالمین نے اس کے بعد فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، اللہ تعالیٰ انہیں جس بات کا حکم دے گا وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کریں گے، یعنی کسی کو جو سزا دینے کے لیے انہیں مامور کیا گیا ہے وہ انجام دیں گے اس کو، اس میں نہ تقدیم ہوگی نہ تاخیر، اس میں کمی بیشی نہیں ہوگی، اس میں حذف و اضافہ نہیں ہوگا، اس میں جو ہے مطلب یہ اب کریں گے وہ تب کریں گے نہیں، اللہ تعالیٰ جس کو جتنی سزا دینے کے لیے کہے گا، جب دینے کے لیے کہے گا، جس نوعیت کی سزا دینے کے لیے کہے گا وہ اسے کر گزریں گے، بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرما بردار ہیں۔ ایک طرف دیکھیے آپ فرشتوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ غلاظ یعنی معاملے میں سختی ہوگی ان کی، جسمانی طور پر بڑے قوی ہوں گے وہ، لیکن اللہ نے ان کی مدح کر رہا ہے، ان کی تعریف فرما رہا ہے کہ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، یعنی فرشتے جو جہنم میں مسلسل عذاب دے رہے ہیں، عذاب دیتے ہیں اور سختی سے عذاب دیتے ہیں، اور خود اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ ان کے اندر جو ہے مطلب رحم دلی نامی کوئی چیز نہیں ہوگی، بہت ہی سخت ہوں گے اپنے معاملات میں، تو اس معاملے کو لے کر اللہ نے ان کی تعریف فرما رہا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے جس کام کے انہیں رکھا ہے وہ کام انجام دے رہے ہیں، کتنی بڑی بات ہے، اللہ اکبر۔ اب اندازہ لگائیے کہ ایک شخص جہنم میں جاتا ہے وہ کتنا نافرمان تھا رب العالمین کا، کتنا بدبخت تھا وہ، اللہ تعالیٰ کی باتوں کو کتنا ٹال رہا تھا وہ، اللہ تعالیٰ کی باتوں کو لیا ہی نہیں اس نے، اللہ کے دین کو قبول کیا ہی نہیں اس نے، اور جو فرشتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہاں مقرر ہیں، متعین ہیں اور بے رحمی سے سزا دے رہے ہیں، اس بے رحمی کی تعریف کر رہا ہے رب العالمین، کیوں؟ اللہ کی یعنی مطلب عبادت میں وہ بے رحمی ہیں، اللہ نے کہا کہ ان کے حق میں ایسا معاملہ کرنا چاہیے تو اس کے حق میں ایسا معاملہ کر رہے ہیں وہ، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا بڑا حصہ، اس کی صفات کا بڑا حصہ اس کے رحم پہ دلالت کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو کہنا چاہتا ہے، رب العالمین جس چیز کا مطالبہ کرتا ہے اس کو کر گزرنا، یہی تو تعبد ہے، یہی تو بندگی ہے، یہی تو اصل عبادت ہے، یہی تو اصل جو ہے عبدیت ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ملائکہ کی اس نقطہ نظر سے تعریف فرمائی کہ وہ اللہ رب العالمین کی یعنی بندگی میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری میں، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون۔ مجھے یعنی میں مراجعہ نہیں کیا، میں دیکھ نہیں پایا، کیونکہ مجھے ابھی اچانک یاد آیا مجھے ایک واقعہ، مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ کے مناظرات جو ہیں بہت دلچسپ ہوتے ہیں، آپ پڑھ کر کے دیکھیے، بھلے ہی یہ دور جس دور میں ہم جی رہے ہیں، میں اور آپ جس دور میں جی رہے ہیں، یہ مناظروں کا دور نہیں رہا ہے، مسلمانوں کا غیر مسلمین سے، چاہے وہ کسی بھی نقطۂ نظر کے جو ہے مطلب دین سے وابستہ ہوں، آج مناظرے کی کیفیت عالمی سطح پر کہیں بھی دیکھ لیجیے آپ، مناظرانہ انداز نہیں ہے دور حاضر میں، سب سے بڑا ایک بلکہ یہ زیادہ اچھا معاملہ ہے کہ افہام و تفہیم کا جو معاملہ ہوتا ہے بالخصوص انفرادی انداز میں، خیر وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، دعوت و تبلیغ کے اسالیب اور جو ہے وغیرہ۔ مجھے یہ کہنا ہے کہ جو ہے آزادی سے پہلے ہندوستان کا جو ماحول تھا، یعنی سب سے بڑا جو معاملہ تھا دینی نقطۂ نظر سے یا مذہبی نقطۂ نظر سے، وہ جو ہے مناظروں کا انداز، ہر کوئی مناظر، آپ دیکھیں گے کہ جو ہے مطلب بہت کم علماء ہوں گے جنہوں نے مناظرہ میں دلچسپی نہ لی ہو، یا ان کی زندگی میں مناظرانہ انداز کی کوئی بات نہ لکھی گئی ہو، تقریباً چھوٹے بڑے پیمانے پر کسی کو زیادہ شہرت ملی۔ مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ 80 سال کی عمر میں انتقال ہوا ان کا، اور جو ہے مطلب بالکل ایک ٹھاٹے مارتا سمندر اللہ تعالیٰ نے انہیں علم کے طور پر عطا کیا تھا، عظیم عالم دین مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ۔ تو ان کی جو مناظرانہ زندگی ہے بہت دلچسپ، مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ اپنی پوری مناظرات زندگی میں یعنی کسی کو ٹھیس پہنچائے ہوں، کسی کو گرائے ہوں، کسی کو مطلب ہنسی اور مذاق کا ذریعہ بنا دیے ہوں، یا بس جو ہے لوگوں کے سامنے اس کو شیم کر دیے ہوں، ایسے اخلاق نہیں تھے آپ کے، آپ سامنے والا جو ان کا مقابل ہوتا اس کی بڑی عزت کرتے، بہت احترام کرتے، اور کہیں نہ کہیں اونچ نیچ ہو جاتی اس کے اپنے دلائل دینے میں، اس کے وہ دلائل فراہم کرتے کہ یہی تمہاری دلیل ہے، پھر پیش تو کر دو، پھر ہم اس کا تدارک پیش کریں گے، ایسے انداز تھا مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ۔ تو ایک شخص تھے جن کا نام تھا سلطان پادری، یا پادری سلطان ان کا نام تھا، مجھے بضبط یاد نہیں آ رہا ہے، تو وہ یعنی 3-4 لوگ تھے جو مسلمان تھے، بعد میں نصرانی بن گئے وہ لوگ، نصر اللہ السلامہ، تو اس میں سے وہ شخص تھے، اور وہ جو ہے مطلب یعنی پولیس کا جو ڈپارٹمنٹ تھا اس میں تھے وہ، بعد میں ریٹائرڈ بھی ہو گئے تھے وہ، تو انہوں نے مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ سے جو ہے یہ سوال کیا تھا کہ یعنی یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ جو جہنم جس میں اللہ کے نافرمانوں کو رکھا جاتا ہے، بدبختوں کو رکھا جاتا ہے، وہاں ملائکہ کو بھی رکھا جاتا ہے، یہ مطلب بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ مولانا ثناء اللہ مراثری رحمہ اللہ نے کہا کہ آپ کا جو شعبہ ہے، جس شعبے میں آپ رہتے ہیں، اس میں مجرم بھی رہتا ہے، قیدی بھی رہتا ہے، جیل میں رکھتے ہیں آپ اس کو، اور آپ بھی جا کر بیٹھتے ہیں وہاں پر، آپ کا اپنا ایک مقام ہے، آپ کا اپنا ایک مرتبہ ہے، اور آپ شاعن بہترین انداز میں جاتے ہیں، آپ
आपको आपको वेलकम किया जाता है, आपकी तौकीर होती है, और जो है आप भी वहीं पर जाते हैं, एक मुजरिम भी आप ही के साथ अंदर दाखिल होता है और उसको एक अलग जगह में रखा जाता है। तो इसमें मतलब ये बात अगर आपको समझ में नहीं आती है तो फिर आपको कौन सी बात समझ में आएगी आपको। तो इस तरह से काने किया था मौलाना सनाउल हसन ने रहमतुल्लाह अक़ली एतबार से। ये जो आयत करीमा है, इस आयत करीमा में दरअसल बहुत ही अजीम मसूलियत की तरफ उभारा गया है। इंशाअल्लाह इसकी बाद वाली जो आयत करीमा है वो मैं आपके सामने रखूँगा इंशाअल्लाह। एक बात जो इस आयत करीमा से मुतालिक रह गई थी कि जो आयत जो अल्लाह ताला ने कहा कि अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदाद, अलैहा मलाइकतुन, तो बेशतर मुफस्सिरीन ने कहा कि इससे मुराद वही मलाइका हैं जो सूरतुल अलक में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि फलयदउ नादिया सनदउ ज़बानिया अज़बानिया, तो यही मलाइका मुराद हैं, जिसका माना जो है हमने सूरतुल अलक के तफसीर में कर दिया है। सूरतुल मुदस्सिर में उसकी अदद भी अल्लाह ने बताई कि अलैहा तिसअत अशर, यही वो मुराद हैं कि अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदाद। ये एक बात इस आयत करीमा से मुतालिक थी। इंशाअल्लाह इसके बाद वाली आयत करीमा और उसके बाद की जो आयत हैं आने वाली नशिस्त में हम आपके सामने रखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इन नशिस्तों को हमारे वालिदैन, हमारे असातिज़ा और हमारे कुल मुआविनीन, खुसूसन बेंगलुरु दुरूस का जो शोबा है, जो उनके अफराद हैं, जिस मेहनत और लगन के साथ जो है इल्म को महफूज कर रहे हैं और लोगों तक पहुंचा रहे हैं, अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में बरकत अता फ़रमाएँ, अल्लाह ताला इनके ज़ाहिर में बातिन में खुशी अता फ़रमाएँ, अल्लाह ताला इनके घरों में खुशहाली अता फ़रमाएँ, और अल्लाह सुबहाना व तआला इनकी इस अजीम खिदमत को कबूल फ़रमाएँ। अल्लाह ताला जो ये गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कल क़यामत के दिन सबके सामने अल्लाह ताला इनके अच्छे नताइज लोगों के सामने रखें, और हमारे दीगर मुआविनीन की भी खिदमत को अल्लाह कबूल फ़रमाएँ, हमारे अहल खाना हैं हमारे हक़ में अल्लाह ताला ज़खीरा आखिरत बनाए। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।